اب یہ نوٹ کر لیجئے ہدایت و ضلالت اس دنیا میں جو مختلف حالتیں انسان پر تاری ہوتی ہیں یا نعمتوں کی بارش ہو رہی ہے یا تنگی ہے فقر ہے احتیاج ہے دنیاوی حیثیت ہے وجاہت ہے یا دنیا میں گمنامی ہے کسنوی پرست کے بھئی کی تھی کوئی آپ کا حال ہی نہیں پوچھ رہا کہ تم ہو کون تمہارے منہ میں کتنے دانت ہیں یا یہ کہ دنیا میں اقتدار کسی مسند پر انسان بیٹھا ہے یا یہ کہ کوئی اس کے ہاتھ میں اختیار نہیں یہ تمام جو حالات انسان پر تاری ہوتے ہیں ان کے جواب میں جو طرز عمل فکری اعتبار سے اور عملن انسان اختیار کرتا ہے اس کے چار درجے ہیں پہلا درجہ ہے انتہائی گمراہی بعیدہ وہ کیا ہے اگر عزت ہوئی نعمتیں ملی فلاں دیوی یا دیوتا کی نگاہ کرم ہے اس کی کرپا سے یہ ہو گیا اور اگر کوئی تکلیف آ گئی مصیبت آ گئی معلوم ہوتا کہ فلاں دیوی یا دیوتا ہم سے ناراض ہو گیا یہ کالی دیوی کی طرف سے کوئی مصیبت آ گئی ہے یا یہ کہ یہ لکشمی دیوی کی نگاہ کرم ہے کہ ہمیں دولت مل گئی ہے یہ تو ہے شرک شرک ہونے کے اعتبار سے یہ ولالم بہ انتہائی پستی اس پستی سے اوپر آئیں گے تو توحید کی پہلی منزل ہے عزت دی اللہ نے دی اگر کوئی تنگی آ گئی فقر تکلیف کوئی ذلت رسوائی یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک اعتبار سے تو انسان ہدایت پر آ گیا بڑی گہرائی تھی اس اس گندگی کی اور اس خباست کی جو شرک جس کا نام ہے اس،, اس سے انسان نکل آیا نجاست سے توحید تو ہے لیکن ابھی اس میں اس کی گمراہی کا ایک ایلیمنٹ شامل ہے اور یہ گمراہی سے جب تک آگے نہیں آئے گا اوپر نہیں عبرے گا اس کا طرز عمل کیا ہوگا کہ ذرا کچھ مل گیا عزت مل گئی پھولے نہیں سما رہے اب زمین پر قدم نہیں ٹک رہے گردم اکڑ رہی کہیں محرومی ہو گئی کوئی تکلیف آ گئی کوئی مشقت فقر آ گیا اب مجھ کر رہ گئے ان دونوں کیفیات میں انسان کا پینڈولم جو ہے وہ ایکسٹریم ہو جائے گا یہ کب ہوگا جب کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس دنیا میں جو دولت مل گئی یا عزت مل گئی تو یہ گویا کہ بڑی کوئی قابل فخر ہے اور اگر یہاں پر کوئی تکلیف آ گئی کوئی مصیبت آ گئی فقر و فاقہ آ گیا تو یہ گویا کہ بہت ہی اہانت شہ ہے اگر یہ انسان سمجھے گا تو طرز عمل وہ نکلے گا نتیجے کے طور پر جو میں بیان کر چکا ہوں یہ گمراہی ہے اس گمراہی سے نکلیں گے تو آپ کس مقام پر آئے دوسری منزل ہدایت کی کیا ہے نہ یہ عزت ہے نہ یہ ذلت ہے دونوں حیثیتیں برابر ہیں کہ یہ امتحان ہے اسی لیے ان دونوں آیتوں میں ایک لفظ قدر مشترک ہے ایزا مبتلا ہو فامل انسان و ایزا مب ہو رپو ہو فاکرما ہوا یہ بھی ایک امتلاح ہے آزما رہا ہے اللہ کبھی وہ دے کر آزماتا ہے کبھی چھین کر آزماتا ہے کبھی فقر و فاقر سے آزماتا ہے کبھی وہ کسرت دولت اور کسرت مال سے آزماتا ہے کبھی وہ صحت دے کر آزماتا ہے کہ یہ قوت اور توانائی اور صحت جو میں نے دی ہے یہ اس میں کیا کرتا ہے کبھی وہ مرض کے ذریعے سے آزماتا ہے کہ صبر کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہماری ہمارے لیے شکوہ اور شکایت تو اس کے زبان پر نہیں آ جاتی نالا اور شیبل تو نہیں آ جاتا تکلیف جھیلتا ہے کہ نہیں جھیلتا اس میں تحمل ہے کہ نہیں ہے تو صبر کرتا ہے یا شکر کرتا ہے یہ دونوں کیفیات در حقیقت اس اعتبار سے مساوی ہیں یہ بھی امتحان یہ بھی امتحان یہ حقیقت جب سامنے ہوگی اب وہ پینڈولم جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گا یعنی انسان میں تب ہی طور پر تو ایک اثر ہوتا ہے غیر اختیاری کسی چونٹی نے کاٹا آپ کے پاؤں پر آپ اپنا پاؤں ہٹا لیں گے اس میں کوئی ارادہ نہیں ہے یہ ریفلیکس ایکشن ہے غیر اختیاری فیل اس حد تک تو انسان ضرور متاثر ہوتا ہے اس سے تو کوئی انسان جو ہے وہ بلندر نہیں ہو سکتا حضرت ابراہیم نظیر اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے وہ نو مولود فرزن انتقال جب ہو رہا تھا آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اب یہ تب ہی اثر ہے ایک سیل ہے ان کیفیت ہے جو بالکل تبھی ہے لیکن یہ نہیں کہ اس کی وجہ سے انسان کی زبان پر کوئی شکوہ آ جائے کوئی شکایت آ جائے یہ نہیں ہوگا یہ ایمان کے بناسی ہے اسی طریقے سے اگر کوئی خوشی ہوئی ہے تو چہرے کے اوپر ایک نکھار آ جائے گا تبسم آ جائے گا اس سے زائد نہیں اس حد تک تو یوں سمجھئے کہ انسان کا تبھی تقاضا اس سے زیادہ یہ پینڈولم اگر سوئنگ کر رہا ہے تو گویا کہ اس حقیقت سے انسان محجوب ہے کہ یہ بھی امتحان ہے یہ بھی امتحان جو ہم سورہ حدید میں پڑھ چکے ہیں مَا صَابَ مِن مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنفُسِكُمْ إِلَّا فِي كِتَابٍ مِّن قَبْلِ النَّبْرَاهَا إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ لِكَيْ لَا تَعْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَهُ بِمَا اللہ تمہیں کچھ دے تو اتراؤ مت اللہ تم سے کچھ چھین لے تو اس کے اوپر افسوس مت کرو یہ نتیجہ ایمان کا نکلنا چاہیے اگر تمہیں ایمان ہے اللہ پر اگر تمہیں یقین ہے کہ جو کچھ ہوا ہے اللہ کے اذن کے بغیر نہیں ہوا اگر تمہیں یقین ہے کہ اللہ نے جو میرے لیے طے کیا ہے اس میں میرے لیے خیر ہی ہے چاہے فی الحال فی الوقت فوری طور پر مجھے ناگوار محسوس ہو رہی یہ بات لیکن یقیناً میرے لیے اس میں خیر ہے میرے رب کی طرف سے کہ ہر این ہم تو سائٹڈ ہیں ہم دیکھ نہیں سکتے کسی شے کو ہم اس کے ظاہر کو دیکھ کر گھبرا اٹھتے ہیں کہ یہ تو تکلیف آ گئی کیا پتا اسی کے پردے میں اللہ کی رحمت آ رہی ہے میں نے وہ بہت سمروہی کے اشعار آپ کو کئی دفعہ سنائے ہیں وہ وقت آیا کہ ہم کو قدرت ہماری سعید و عمل کا پھل دے بتا رہی ہے یہ ظلمت شب کے صبح نزدیک آ رہی ہے ابھی ہے کچھ امتحان باقی فلاکتوں کے نشان باقی قدم نہ پیچھے ہٹے کی قسمت ابھی ہمیں آزما رہی ہے رئیس اہل نظر سے کہہ دو کہ آزمائش سے جی نہ ہارے جسے سمجھتے ہو آزمائش وہی تو بگڑی بنا رہی ہے اسی آزمائش سے تو بگڑی بنے گی اسی سے تو تمہارا خیر جو ہے اجاگر ہوگا سامنے آئے گا پتہ چلے گا واٹ از واٹ ابو بکر میں کتنا یقین اور ایمان تھا یہ کیسے معلوم ہوگا کیسے معلوم ہوگا کہ بلال میں کتنا سہار کتنا تحمل تھا کتنا صبر تھا اگر وہ مصیبت ان پر نہ آتی کہ جو امیہ ابن خلف کے ہاتھوں ان پر قیامت ٹوٹ رہی تھی تو یہ ساری چیزیں جو ہے

اور گھمنٹ پیدا ہو جائے گا تمہارے اندر یا دوسری طرف مایوسی ہماری ہمت ٹوٹ کر رہ جائے گی خودکشی کرنے کو انسان آمادہ ہو جاتا ہے ذرا کوئی ناکامی دنیا میں آگئی کوئی کو تکلیف آگئی یہ ہے در حقیقت تیسری منزل ہدایت کی دوسری سیڑھی پہلا کیا تھا نہادلہ ظلہ ظلالم بعیدہ کوئی خیر مل گیا تو کسی دیوی کی نگاہ کرم کوئی تکلیف آگئی تو کسی دیوتا کی ناراضی یہ تو ہے ذاللہ ضوالم وئی اس سے اوپر آئے یہ پہلی سیڑھی ہدایت کی ہے عزت ہے تو اللہ کی طرف سے اور اگر کوئی ذلت ہے تنگی ہے تو اللہ کی طرف سے یہ ہدایت کا آغاز ہو گیا یہ توحید کی بنیادی منزل اس سے اگلی منزل یہاں کی ذلت ذلت نہیں یہاں کی عزت عزت نہیں کا یوم التغابل ہار اور جیت کے فیصلے کا دن تو قیامت کا دن ہے وہاں معلوم ہوگا جس کو اس روز عزت ملی وہ عزت والا ہے جو اس روز ذلیل ہو گیا وہ ذلت والا ہے یہ تو امتحان ہے دار المتحان ہے خلق الموت المقبل حیات می عملہ یہ تو دار المتحان ہے امتحان ہونے کے ناطے دونوں برابر ہیں اس سے اوپر ہے ایک چوتھی منزل ہدایت کی تیسری منزل وہ کیا ہے عام طور پر انسان یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو آزمائش ہے تنگی کی اور فقر و فاقہ کی یہ سختر آزمائش ہے اور نعمتوں کی بارش ہو تو یہ آسان آزمائش یہ بھی ابھی گمراہی کا ایک ایک پرت جو ہے اس کی باقی ہے ابھی ہدایت کا جو کامل جو ہوگا انکشاف وہ کب ہوگا جب انسان اس حقیقت کو جان لے کہ جہاں وسرت ہو جہاں کثرت ہو وہ زیادہ بڑا امتحان ہے سخت امتحان ہے بجائے اس کے کہ اگر قلت ہے کمی ہے یہ کم پر امتحان ہے یہ کم بھاری امتحان ہے کیوں کہ اگر آپ کے پاس کسرت ہے آپ کے اندر غفلت پیدا ہو جائے کثرت کا لازمی نتیجہ غفلت ہے اور اگر قلت ہے تو مشکل مست...